बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। इब्तिदा में कह दूं कि आज के दिन का सबसे अहम तरीन व्लॉग होगा, बल्कि किसी भी व्लॉगर से ज्यादा यह अहम तरीन होगा। इसको मिस नहीं करना। यहाँ कंटेनर्स पे आपकी तवज्जो दिलवाऊंगा कि जी हाँ, इसको बकायदा लीड कौन कर रहा है। पीटीए की क़यादत से मेरी गुफ्तगू हुई और उनका क्या मानना है बुशरा बीबी साहबा के हवाले से बिल्कुल एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसके अलावा दीगर एक एपेक्स कमेटी का इजलास था जिसमें अली मीर गंडापुर साहब की आर्मी चीफ से मुलाकात होनी थी, नए डीजीआईएसआई से मुलाकात होनी थी। उस मुलाकात को पोस्टपोन किया गया। उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो आपको मैंने बतानी है। एक बार फिर से बाज़गश्त है कौमी हुकूमत की, और ये हकीकत के बहुत करीब भी लग रही है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट क्या सोचती है उसके हवाले से भी मेरी कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं इस नून लीग से मुतालिक, वो भी मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। हम व्लॉग सबसे पहले जी 24 नवंबर पर जी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल है उस पर अपडेट्स आ रही हैं और बड़े खुल के अब आ रही हैं। और 24 नंबर की कॉल में इसमें तो कोई भी शक नहीं है कि पिछली तमाम कॉलों से ये कॉल इसलिए मुख्तलिफ है कि एक बहुत बड़ी तब्दीली इस कॉल की अनाउंसमेंट विच केम फ्रॉम अलीमा खान, इमरान खान साहब की बहन, और उससे भी बड़ी जो इसकी जो सेंसिटिविटी है, हसासियत है, सीरियसनेस है, वो है बुशरा बीबी साहबा। जब से उन्होंने मामलात को टेकअप किया है, उन्होंने वॉर्न किया है इस एहतजाज से मुतल्लिक, हिदायत जब से उन्होंने देना शुरू की हैं और बगैर किसी लगी लिपटी के बिल्कुल सीधी सीधी, हर बंदा बहुत एक्टिव नजर आ रहा है। हर बंदा अपने हलके में बहुत एक्टिव नजर आ रहा है और इस कॉल को बहुत ही ज़्यादा सीरियस लिया जा रहा है। मजीद इसकी सीरियसनेस का अंदाज़ा ये सेनेटर हुमायूं मेमन साहब बहुत सॉफ्ट स्पोकन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा ज़बरदस्त चेहरा है और इंटेलेक्ट चेहरा है। और उनसे मेरी बात हुई तो वो भी प्रोग्राम में थे मेरे, तो वो प्रोग्राम में वो कह रहे थे कि जी 24 नंबर की कॉल बुशरा बीबी ही लीड करेंगी। अब बुशरा बीबी ही लीड करेंगी तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज है पाकिस्तान के कर्ता धर्ताओं को, हुकूमत को, इन तमाम चीज़ों को। अब अगर वो ऐसा है तो फिर वाकई डू और डाई वाली सूरत हाल है। और देखें केपीके में बैठकर हिदायत देकर मॉनिटरिंग की हद तक बुशरा बीबी लीड तो कर रही है, इसमें कोई शक नहीं है, लीड वो ही कर रही हैं। उनकी हिदायत जो इमरान खान साहब के मुंह से वो ही एग्जीक्यूट कर रही हैं। अब वो मॉनिटरिंग की हद तक है या वो कंटेनर पर होंगी, ये चीज़ एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। और इस सरप्राइज को क्लियर कोई और नहीं करेगा, इस सरप्राइज को क्लियर इमरान खान साहब करेंगे, वो ही डिसाइड करेंगे। और अगर मैं कह रहा हूँ बिल फर्ज बुशरा बीबी साहब कंटेनर पे हो जाए, सिर्फ सोचे, सिर्फ सोचे कि क्या होगा। बस मैंने आपको ये कहा। अब दोनों सूरतों में हमारे पास माजी के एग्जाम्पल्स हैं, कोई नहीं कह सकता। नुसरत भुट्टो साहबा की एग्जाम्पल है, कलसूम नवाज साहबा की एग्जाम्पल है, दोनों अपने शौहर हजरात के लिए निकली, फातिमा जिन्ना अपने भाई के लिए निकली। ये तो सब चीज़ें हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं, कोई कुछ नहीं कह सकता। मतलब किसी के लिए भी रत्ती बराबर आगे पीछे रहने की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर कोई आगे पीछे होगा वो पकड़ा जाएगा, और अगर वो पकड़ा गया तो कम से कम उसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी किस्म का कोई मुस्तकबिल नहीं है। जिस पर बुशरा बीबी साहबा कांटा लगा देंगी तो उसका कांटा ही लगाएगा। और मैं कह रहा हूँ कि माजी में एग्जाम्पल भी है, कलसूम नवाज साहबा ने जिस जिस शख्स पर कांटा लगाया था ना, नवाज शरीफ साहब की जरूरत नहीं हुई उसको दोबारा पार्टी में शामिल कर सके, क्योंकि कुलसूम नवाज साहबा ने किया था। ये हुआ है। नुसरत भुट्टो साहबा ने जिस जिस पर कांटा लगाया था वो दोबारा पीपल्स पार्टी का हिस्सा नहीं बन सकते। ये आप जहन में रखिए। मैं कुलसूम जतोई शतोई तो कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ये चीज़ें हैं सिंध के इंटीरियर के लोग जिन्होंने वो दिए, लेकिन शेख रशीद साहब पे कांटा लगाया था कुलसूम नवाज साहबा ने, तो वो दोबारा नून लीग का कभी हिस्सा बन नहीं सके। तो यहाँ तो ये पोजीशन है। इधर पंजाब के बाद इस्लामाबाद पुलिस से भी ज़ाहिर बात है, इमरान खान साहब की बहन नौरीन नियाजी साहबा की दरख्वास्त थी कि डिटेल फराहम की जाए हमारे भाई के ऊपर कितने मुकदमात हैं। तो डिटेल आ गई है जी, और जो तफसील सामने आई है जी इस्लामाबाद के मुकदमात की भी, उसके मुताबिक इस्लामाबाद में पंजाब से ज़ायद मुकदमात हैं। यानी पंजाब में 54 है तो इस्लामाबाद में 62 मुकदमात हैं, यानी 8 मुकदमात ज़्यादा हैं। मतलब आई जी इस्लामाबाद की कारकर्दगी आई जी पंजाब डॉक्टर उस्मान से बहुत ज़्यादा है, क्योंकि डॉक्टर उस्मान जब आईजी थे तो डीआईजी ये थे ना रिजवी साहब, तो ये तो बहुत आगे चले गए। और
اچھا یہ بھی گینس بک کا ریکارڈ ہے، اور یہ بھی عمران خان صاحب ہی کے لیے بنا ہے نا مزے کی بات؟ جی ہاں، ایک شخصیت کے اوپر اس طرح کا معاملہ ہے۔ ادھر میں تھوڑی سی ایک سینسٹیوٹی ہے، میں کوئی خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں، پھر دیگر کچھ اہم چیزیں ہیں۔ بلاول صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب نا ایک ساتھ یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اس گورنمنٹ سے ایک سیٹ اپ سے ناراض ہوئے، اور ناراضگی کا عالم ٹائمنگ پھر بڑی میٹر کرتی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ دونوں آئینی ترمیم کے بعد ہی ناراض ہوئے ہیں، حکومت سے ناراض ہوئے ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے خیر، اسحاق ڈار صاحب نائب وزیر اعظم بھی ہیں، وزیر خارجہ بھی ہیں، ان کو بلاول صاحب کو منانے کا انہوں نے ٹارگٹ تو دیا ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے میرے سے ہی بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ وہ ہمارے لیڈر ہیں، ایٹ اینی کاسٹ ان کو منا کے رکھنا ہے بلاول صاحب کو۔ تو جب وہ یہ بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے معاملات بہت سیریس ہیں۔ ہاں، کوئی شک نہیں ہے کہ ٹائمنگ اس لیے اہم ہے کہ ناراضگیاں اس موقع پر ہو رہی ہیں جب پاکستان تحریک انصاف کال دے چکی ہے 24 نومبر کی۔ بلاول اور مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت دونوں ناراض ہیں، تو شہباز شریف صاحب کو لالے تو پڑے ہوئے، اور کہ فری کین کو منانا ہے، مولانا صاحب کو بھی منانے کی کوششیں شروع کر دی گئی ہیں، اور مولانا صاحب نے تو شدید تحفظات کا اظہار کیا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد قانون سازی پہ قانون سازی آپ لوگ کیے جا رہے ہیں، تو یہ تو بڑی قابل مذمت بات ہے، منانا ضروری ہے، کیونکہ اگر مولانا صاحب نے پی ٹی آئی کے دھرنے میں ایک بیان بھی دے دیا نا سر، بڑا فرق پڑ جائے گا، کیونکہ یہ بڑے زبردست قسم کے سیاستدار، یہ ٹائمنگز پہ کھیلتے ہیں، یہ ٹائمنگز پہ کھیلتے ہیں، دیکھتے ہیں اس باری کھیل کے کیا گول ہے، یہ ایک سوال ہے تو ضرور ہوگا۔ ایک اہم ترین اجلاس ہونا تھا ایپیکس کمیٹی کا۔ ایپیکس کمیٹی کا آپ کو پتہ سب سے بڑا اجلاس ہوتا ہے دہشت گردی کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے متعلقہ جو چیلنجز ہیں تمام صوبوں کو، اس کے حوالے سے، جس میں سول ملٹری قیادت، پرائم منسٹر اس کی قیادت کرتے ہیں، آرمی چیف موجود ہوتے ہیں، ڈی جی آئی ایس آئی موجود ہوتے ہیں، ڈی جی ایم آئی موجود ہوتے ہیں، ڈی جی ایف آئی اے موجود ہوتے ہیں، ڈی جی آئی بھی موجود ہوتے ہیں، یہ تمام افراد اس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ اس کے اندر چاہو صوبوں کے وزراء اعلیٰ موجود ہوتے ہیں، کچھ ایک دو اہم ترین وزراء بھی اس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ تو اس اجلاس میں علی مین امین گنڈاپور صاحب کی انٹریکشن ہونی تھی آرمی چیف سے بھی اور نئے ڈی جی آئی ایس آئی سے بھی۔ اس سے پہلے بھی وہ انٹریکشن کی کوشش کرتے رہے ہیں جب ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوتا تھا، لیکن اس بار ذرا گفتگو کسی اور طریقے سے ہونی تھی۔ تو عام خبر یہ کہ آج کا اجلاس مؤخر ہو گیا ہے، پتہ نہیں کل ہوتا ہے کہ کب ہوتا ہے یہ نہیں پتہ، لیکن وہ آج کا اجلاس مؤخر ہو گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی طبیعت ناساز ہو گئی اور اس لیے وہ مؤخر ہو گیا ہے۔ بہرحال دھرنے سے پہلے علی امین گنڈاپور صاحب کی انٹریکشن اگر ہوتی تو بہت اہم ہوتی۔ دیکھیں اجلاس میں نے پھر بولا کہ کل ہوتا ہے یا کب ہوتا ہے، یہ کہ اجلاس بہرحال مؤخر ہوا ہے۔ سہیل وڑائے صاحب اس سے پہلے بھی نا کنگز پارٹی کا بڑا ذکر کرتے رہے ہیں کہ کنگز پارٹی یعنی قومی حکومت، قومی یعنی پک اینڈ چوز ہو جائے، یعنی اسٹیبلشمنٹ، پیپلز پارٹی یہ لے لیں، پی ٹی آئی سے یہ لے لیں، نون لیگ سے یہ لے لیں، ان کی پارٹی بنا دیں، یہ سب چیزیں چل رہی ہیں۔ اب ایک اور دعویٰ انہوں نے بڑے وثوق سے کیا، اور وہ کہتے ہیں، اور مجھے حقیقت کے قریب بھی لگتا ہے یہ دعویٰ، جی ہاں، آن گراؤنڈ اگر دیکھا جائے، اور کسی حد تک متعلقہ جو کوارٹرز ہیں یعنی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے کنسرن تو ہیں اس بات کے کہ فائدہ کیا ہوا نون لیگ کو حکومت دے کے۔ تو سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت نون لیگ جو ہے، موجودہ حکومت یہ مؤثر بیانیہ بنانے میں ناکام رہی ہے، اس لیے یہ نظام زیادہ دیر نہیں چل سکتا، قومی حکومت بننے کا امکان ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نظام زیادہ دیر نہیں چل سکتا، یہ ناکام رہی اپنے بیانیے میں، قومی حکومت بننے کا امکان ہے۔ اچھا، اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھ رہی ہے، اب یہ میں آپ کو اپنا انالیسس دے رہا ہوں، اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی بھی ہے نا کہ سر انہوں نے کیا کیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھ رہی تھی کہ اپنی کارکردگی دکھائیں گے، کارکردگی کے ساتھ کچھ بیانیہ بنائیں گے، 9 مئی وغیرہ ٹائپ کے، اس طرح کہ وہ کوئی ہی نہیں ہو سکا، وہ اسٹیبلش ہی نہیں ہو سکا، آپ یقین جانے بالکل نہیں اسٹیبلش ہو سکا۔ تو وہ انہوں نے کہا بھائی کس بنیاد پر کریں؟ اب گالیاں تو پڑ رہی ہیں ان لوگوں کو، جب گالیاں بھی انہیں پڑ رہی ہیں، یہ سب چیزیں ہیں، کوئی پبلک پلس نہیں چھیڑ سکے یہ لوگ، کوئی ایسی چیز ہی نہیں کر سکے۔ ایون نون لیگ کے اپنے لوگ بھی یہی کہتے ہیں، آپ سے اگر آپ نون لیگ والوں سے بات کریں بٹھا کے آرام سے تو آپ کو بتائیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں، میرے سامنے تو اسی طرح ہی بات کرتے ہیں۔ تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکے، تو مزید گالیوں میں اضافہ ہی ہوا، اور یہ پھر کسی کام کی، پھر ایسی حکومت کس کام کی ہے جب الزام بھی سارا اسٹیبلشمنٹ پہ ہی آ رہا ہے، تو دے آر گڈ فار نتھنگ، گڈ فار نتھنگ ہے تو پھر کیوں نہ ایک قومی حکومت بنا دی جائے، اس میں اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہنے کا مارجن کم ہوگا، اس میں پیپلز پارٹی بھی ہوگی، نون لیگ بھی ہوگی، اس میں پی ٹی آئی بھی ہوگی، ان کے لوگ بھی چوز کر کے قومی حکومت تب تشکیل ہوتی ہے، ادروائز نہیں ہوتی۔ تو یہ چیزیں ہیں
پھر یہ ساری جماعتیں مل کے اپنا کام کریں تو اسٹیبلشمنٹ کو ذرا تھوڑا سا وہ جو کرٹیسزم والا آنسر ہے وہ ذرا کم ہوا. یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. باقی آج توشہ خانہ 190 ملین جب خبر آئے گی تو پھر آپ سے بات کریں گے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.